सुपीरियर साइकोलॉजी क्या होती है? जो किसी की नहीं सुनती, सुपीरियर है वो सिर्फ अल्लाह की सुनती। कोई भी सामने है, माँ है, बाप है, प्रोफेसर, मौलवी साहब, जवाद शरीफ, इमरान खान, पाकिस्तान आर्मी, इंडियन आर्मी, अमेरिकन आर्मी, जो बाइडन, सब सर भाईजान बात सुन लें, क्या आप अल्लाह के स्टेंसिल पे पूरा उतर रहे हैं जो कुरान में लिखा है? नहीं, तो अल्लाह हाफिज आपके खिलाफ मैं खुद आर्मी हूं एक। सिंपल, ये करेज चाहिए। तो जैसे ये लफ्ज आप बोलेंगे, ऑल ऑफ अ सडन आपके मसाइल शुरू। आपके मसाइल इसलिए शुरू बिकॉज एक तरफ ये सारी दुनिया कहती है नहीं तज़किया नफ्स करना है, और जब हम कहते हैं निजाम लेके आना, ऑल ऑफ अ सडन ये हमारे ऊपर निजाम ले आते हैं। कोई एक भी तज़किया नफ्स वाला ये नहीं कहता हाँ साहिल में है तुम निजाम ले आओ, हम अपना तज़किया करते हैं। जब मैं निजाम की बात करूंगा, या आप ही करेंगे और कोशिश शुरू करेंगे, ऑल ऑफ अ सडन ये निजाम बन के हमारे खिलाफ आएंगे, जो कि एक मेजर आर्ग्यूमेंट है कि सर जब मैं कुछ कोशिश करता हूं तो आपका निजाम मेरे खिलाफ आता है। तो आप तो कहते हैं निजाम नाफिज करना जरूरी नहीं है, तो ये क्यों करते हैं मेरे ऊपर निजाम नाफिज? ये गौर से समझे, ये साइकोलॉजी समझा रहा हूं। अब आपको पता होना चाहिए कि निजाम के लिए क्या चाहिए, और पहले तो निजाम क्यों चाहिए, क्यों चाहिए निजाम, क्या ये जरूरी है? अल्लाह की कसम जरूरी है। क्यों? अभी उसको 2 मिनट में साइंस खोलूंगा, आपको पता चल जाएगा कि मुसलमान आइडेंटिटी की जरूरत नहीं थी। ये कितनी रॉकेट साइंस नहीं कि सिर्फ मुसलमानों को समझ आए, ये किसी भी इंसान को, बस आम इंसान हो और 6-7 बंदों का जत्था बन जाए, उसको भी समझ आ गई थी बात। हज़रत आदम के पहले बेटे से लेके आज तक दुनिया के जितने खित्ते बने हैं, उन खित्तों के अंदर जितने इलाके बने हैं, छोटे से छोटा इलाका हो या बड़े से बड़ा, सब ने अपना निज़ाम ही बनाया। कभी भी आप किसी भी न्यूजीलैंड के जंगलों गांव में भी जाएं, अफ्रीका के जंगल में भी चले जाएं, उसके कबीले के अंदर जाएं जहां पे दुनिया से वो डिटैच है, मगर अपना निज़ाम बनाया हुआ है। इसका मतलब है कि कोई रूल्स, रेगुलेशन, पॉलिसीज एंड पॉलिटिक्स हमारी खुदादाद है, अंदर अल्लाह ने पैदाइश के साथ डाली थी। जी हाँ, खुद ही सेंस बताती है कि नहीं भाई यहाँ पे इंसाफ करना ज़रूरी हो जाएगा। 6-7 बंदे हैं, एक बंदे के ऊपर इतना नहीं हम बोझ डालेंगे कि तेरे पे सारी ज्यादतियाँ करें, या फिर अगर मैं खुद अनफेयर हुआ तो मैं खुद ही लोगों के सामने अपनी क्रेडिबिलिटी खोता हुआ नजर आता हूँ। तो अफ्रीका के कबीलों से लेके जिधर कोई किसी भी किस्म की किताब नहीं पहुँचाई जा रही अपेरेंटली, वो भी एक निज़ाम को पकड़े, और हम ये समझने के नहीं इस्लाम में निज़ाम नहीं। और अगर इस्लाम में निज़ाम ना होता तो मदीना निज़ाम से स्टार्ट ना होता। मदीना की लाइफ नबी इस्लाम ने निज़ाम से स्टार्ट की है। ये बहुत ज़रूरी है कि आपको पता हो मिसाक मदीना क्या है। सबसे पहले प्रोफेसर ने क्या डिमांड की? हज़रत हमज़ा ने, हज़रत अब्बास ने, मिक्सिंग ईदर वन ऑफ देम, ऑफ कोर्स हज़रत हमज़ा ही होंगे, हज़रत अब्बास तक मुसलमान नहीं हुए थे। उन्होंने क्या डिमांड की थी उकबी साहबा से कि मैं तुम्हें अपना बच्चा दे रहा हूं, मगर तुम मुझे क्या दोगे इसके बदले? प्रोटेक्शन ऑफ द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कह रहे थे वो। किस तरह प्रोटेक्ट करोगे? व्हाट इज ही गोना गेट आउट ऑफ दिस? तो उन्होंने बताया फिर कि हम क्या जिम्मा ले रहे हैं। और जैसे ही नबी अलैहिस्सलाम मदीना में तशरीफ लाते हैं, सबसे पहले ट्रीटी साइन हो जाती है, और नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं भाई ट्रीटी के ऊपर साइन तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंगे। औस भी जिंदा है, खजरज भी जिंदा है, यहूदी भी जिंदा है, गतफानी भी उधर ही हैं, और नए नए इमिग्रेंट्स आए हैं मक्का से जिनका कोई मदीना में पॉलिटिकल टाइज नहीं है, नेचुरल कल्चरल टाइज नहीं है, सोशल फैमिली टाइज नहीं है। मक्का के अपने कबीले वहाँ पे मदीना के, और मक्का के 1000 बंदे आते हैं, टोटल 1000, उनसे ज़्यादा बंदे इस ऑडिटोरियम में हैं, और आप बाहर निकलें और पिंडी के ऊपर कहें जो कुछ भी चल रहा है साइन आप भाई साहब के होंगे। सोचें कि इतना बड़ा डिसीजन, और लोगों ने कहा जी हाँ बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि उकबी साहबियों ने पहले ही मदीना को इस बारे में इन्फॉर्म कर दिया हुआ था, और पूरी तरीके से ये कंसेंसस अचीव हो चुका हुआ था, बिग पॉलिटिकल कंसेंसस के। अगर हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इधर लेके आते हैं
تو مکہ کی طرف سے میجر ریزسٹنس آنا ہے، اور ہمارے جتنے بھی ٹائز ہیں مکہ کے ساتھ، اور ظاہر ہے مکہ واز دا سینٹر، تو وہ خطرے میں آئیں گے اب. اس لیے وہ سوچیں صحابی نے کس طریقے سے نبی اسلام کے بارے میں عقبی صحابہ سے کہا کہ اگر میں آپ کو اپنا بچہ دے رہے، کیونکہ ہی واز دا، وہ چچا ہے نبی اسلام کے، کہ میں تجھے اپنے گھر کا فرد دے رہا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو آپ کے گھر کے فرد کی طرح نہیں، گھر کی خواتین لڑکیوں کی طرح حفاظت کریں گے، کہ ہم دگنی پروٹیکشن دیں گے اس کو. لڑکوں کی اتنی حفاظت نہیں کرتے، ہم اتنی لڑکیوں کی پروٹیکشن دیتے ہیں. یہ الفاظ پڑھیں آپ، عقبہ کی ٹریٹی کے اندر کیا سائن ہوا ہے کہ آپ کو کسی بھی قسم کی فکر کی ضرورت نہیں ہے. ہم آپ کو وی آر گیونگ یو آور ورڈ دیٹ وی ول پروٹیکٹ ہم لائک وی پروٹیکٹ آور ویمن. تب کہیں جا کے، اچھا بائی دا وے، اس وقت بھی صحابی نے بتایا کہ تمہیں پتا ہے کیا مسئلوں کو، کس واٹ کائنڈ آف پرابلمس، کن مسائل کو جپھی ڈال رہے ہو محمد، یہ خود کہا انہوں نے. تو آگے سے انہوں نے جواب دیا جی نام وی نو، تاکہ کسی قسم کا کوئی شک شبہ نہ رہے کہ واٹ وی وانٹ. اور جاتے ہی پہلے دن جیسے نبی اسلام مدینہ ہجرت کرنے گئے ہیں، پورا مدینہ ریسیو کرنے آیا، اور آتے ہی سب سے پہلے کیا ہوا ہے، وی آل نو دا سیرہ، سب سے پہلے ڈیکلریشن ہو گئی ہے کہ ناؤ دا رولرز آف مدینہ ہیز ارائیوڈ. ایون دو پیپل ڈڈ ناٹ بلیو ان پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم. یہودی تو مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ تو پہلے یہودی تھے، ابھی بھی یہودی، بعد میں بھی رہے. You have to understand how Prophet ﷺ started Medina with a system. یہ بہت بڑی چینج ہے فلسفی کی مسلمانوں کو جو نہیں دی جا رہی، کہ سب سے پہلے سسٹم بنا، بعد میں دیکھیں تیرا تزکیہ کتنے آسمانوں میں پہنچا ہوا ہے، تو کتنا اقبال کا شاہین ہے، بعد کی بات ہے. پہلے سسٹم کی پریپریشن کی سکل سیٹس کون سی ہیں تیری، تو پہلے اسلام کا شاہین بن، بعد میں اقبال کے شاہین بن جائیں. وہ بھی اسلامی کی شاہین بنانا چاہ رہا نا، مگر ہمیں جو اقبال کا شاہین دکھایا گیا وہ صرف اپنے پرسنل کریکٹر ایٹریبیوٹس کی ایک ایمبوڈیمنٹ ہے، حالانکہ خود ہی پورے کائنات کے اوپر انکمپس کروا رہی ہے اقبال کی. اقبال کی خود ہی، اقبال پہچانتا تھا رحمت للعالمین کے مطلب کو. آپ پڑھیں نا اقبال کو، اس نے پوری کائنات کے ایٹریبیوٹ اور سٹرکچر پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے فلسفے میں دیے ہوئے ہیں کہ ہاں یس رحمت للعالمین کا ہمیں مطلب سمجھ آ گیا ہے. اللہم صلی علی محمد. اور سے سمجھے اس بات کو. اب آپ کو میں کیوں بتا رہا ہوں، 18 سال سے لے کے 48 سال تک یہ آپ کی پرائم زون ہے. اس میں اگر آپ کا ورلڈ ویو کلیئر نہ ہوا، میں قسم اٹھا رہا ہوں آپ کسی اور سسٹم کے بہت ہی اچھے سے ٹٹو تو بن سکتے ہیں، بہت ہی اچھے بنیں گے آپ، مگر اسلام کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہوگا آپ سے، بیکاز اسلام فالوورز کا دین ہے ہی نہیں. جب بھی مسلمانوں نے، اور کیا کئی سینکڑوں دفعہ کیا ہے، مسلمانوں نے ٹوسٹڈ فلسفی کی فالوورشپ شروع کی، مسلمانوں نے خود، اصلی مسلمانوں نے آ کے ان کو اڑا کے رکھ دیا کہ بھئی اسلام میں نہیں 2 نمبری ہونے دیں گے. یہ واحد دور گزر رہا ہے جس میں اسلام کے اندر جتنی بھی 2 نمبری ہے وہ اسلام کی نام پہ جسٹیفائی کرنا شروع ہو گئے ہم. اس لیے مجھے تزکیہ نفس والوں سے چڑ ہے کہ تم چپ کر کے اپنی کٹیاں میں بیٹھو نا. نظام والے بندے مائکروفون پہ آتے ہوتے ہیں، تم کیا کرنے آ رہے ہو لیکچر دینے؟ صوفی صاحب آپ بھاگیں، آپ جائیں اپنی تزکیہ نفس کریں. یہ لوگوں کو انفلوئنس کرنا تو نظام کی تیاری ہے. کیا بتانا شروع ہو گئے کہ آپ اپنی اپنی کٹیاں کھول لیں، سارے پیر بن جائیں، 25 کروڑ خانقاہیں کھل جائیں، 25 کروڑ گدی نشین یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. That's the difference. یہ اس کے لیے ایک سپیریئر سائیکالوجی پہ آنا بہت ضروری ہے. سپیریئر سائیکالوجی کیا ہوتی ہے؟ جو کسی کی نہیں سنتی. سپیریئر ہے وہ صرف اللہ کی سنتی. کوئی بھی سامنے ہے، ماں ہے، باپ ہے، پروفیسر، مولوی صاحب، جماعت شریف، عمران خان، پاکستان آرمی، انڈین آرمی، امریکن آرمی، جو بائیڈن، سب بھائی جان بات سن لیں. کیا آپ اللہ کے سٹینسل پہ پورا اتر رہے ہیں جو قرآن میں لکھا ہے؟ نہیں. تو اللہ حافظ، آپ کے خلاف میں خود آرمی ہوں. ایک سمپل یہ کریج چاہیے. جیسے ہی آپ یہ کریج دکھائیں گے اور وسن پیچھے مڑیں گے، اللہ کی طرف سے ہوگا. یہ میں آپ کو ثبوت دے رہا ہوں خود تجربے سے اور سیرہ سے. جیسے ہی آپ نے چیلنج کریٹ کرنا ہے جو صرف اللہ کے لیے ہوگا، پیچھے مڑیں گے، پیچھے صفحے بنی ہوئی ہوں گی. آپ حیران رہیں گے لوگ کدھر سے آئے ہیں.
فطرہ کی آواز ہے. لوگ کہیں گے میں کب سے سوچتا تھا تو نے کر دیے, میں سوچتا تھا کیسے کروں تو نے کر کے دکھا دیا. میں بچپن سے اس بارے میں وہ کنفیوژن میں تھا کہ میں کس طریقے سے چینل کروں اپنے اس تھاٹ پروسیس کو. تو حرکت ایک, تو نے یہ الفاظ میں بولا, تو نے اپنے اعمال میں کر کے دکھایا. پیچھے مڑنے کی دیر اور آپ حیران رہ جائیں, مگر وہ لوگ ویٹ کر رہے ہیں آپ کی اس عمل کا. اس عمل کے لیے کریکٹر چاہیے, جس کے لیے میں کہا کریج لے کے آؤ.